أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ہمارے اسلامی چینل پنجن پاک کے معزز سامعین آج ہم آپ کے سامنے ایک اور بہترین ویڈیو لے کر حاضر ہوئے ہیں جس میں آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے بارے میں کچھ معلومات فراہم کریں گے اور یہ ویڈیو بچوں کے لیے ایک بہترین اسلامی معلومات کا ذریعہ بن سکتی ہے آئیے ملاحظہ فرماتے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری پیغمبر سید المرسلین آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک احمد اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ آپ کے مشہور ناموں میں سے آپ کے دو نام ہیں باقی بھی آپ کے بہت زیادہ نام ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش 12 ربیع الاول 20 اپریل 571 عیسوی مکہ مکرمہ میں ہوئی کا نام حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی والدہ کا نام بی بی آمنہ بنت وہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کا نام حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے چچا کا نام حضرت ابو طالب علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کا نام حضرت بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امہات المومنین کے اسماء مبارک ملاحظہ فرمائیں حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے اور سب سے پہلی بیوی تھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیگمات کے نام حضرت بی بی سودہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت بی بی زینب رضی اللہ تعالی عنہا حضرت بی بی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت بی بی ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت بی بی جویریہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت بی بی صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت بی بی حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت بی بی میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہلی وحی 40 سال کی عمر میں نازل ہوئی اب معراج شریف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 27 رجب 621 عیسوی معراج شریف پر تشریف لے گئے ہجرت مدینہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 12 ستمبر 622 عیسوی 27 صفر کو ہجرت مدینہ کر گئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چند مشہور غزوات غزوہ بدر غزوہ احد غزوہ خندق غزوہ حنین غزوہ طائف غزوہ تبوک صلح حدیبیہ مارچ 628 عیسوی ذلقعد کے مہینے میں 6 ہجری کو ہوئی خطبہ حجت الوداع 9 مارچ 631 عیسوی 9 ذی الحجہ اور 10 ہجری کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زیر استعمال چند چیزوں اور جانوروں کے نام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جھنڈے کا نام عقاب تھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نیزوں کا نام حطف اور امزہ تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ٹوپی کا نام سیو تھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھوڑوں کے نام سجل اور نجر تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خچر کا نام دلدل تھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنیوں کے نام کسوہ عزبہ اور جدا تھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 8 جون 632 عیسوی 12 ربیع الاول 11 ہجری کو 63 سال کی عمر میں مسجد نبوی مدینہ منورہ میں وصال فرما گئے جی تو سامعین آپ کو ہماری آج کی ویڈیو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے چند پہلو پر کیسی لگی اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا السلام علیکم